مجسم کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے فرمائش کے مطابق آپ کو میں نعت نبی صلی اللہ تعالی وسلم سنانے جا رہا ہوں۔ گناہوں کی عادت چھوڑا میرے مولا۔ ایک بار نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بارگاہ میں دشمن اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد علیہ وسلم صلاۃ وسلم علیہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نعت پاک کے چند شیشہ فرمائے۔ گناہوں کی عادت چھوڑا میرے مولا، گناہوں کی عادت چھوڑا میرے مولا، مجھے نیک انسان بنا میرے مولا۔ گناہوں کی عادت چھوڑا میرے مولا، مجھے نیک انسان بنا میرے مولا۔ کہ جو تجھ کو جو تیرے نبی کو پسند ہے، جو تجھ کو جو تیرے نبی کو پسند ہے، مجھے ایسا بندہ بنا میرے مولا۔ کہ جو لے گا عدل سے اگر کام اپنے، جو لے گا عدل سے اگر کام اپنے، تو ہوں مستحق نار کا میرے مولا، تو ہوں مستحق نار کا میرے مولا۔ گناہوں کی عادت چھوڑا میرے مولا، مجھے نیک انسان بنا میرے مولا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔